नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम मिन हम्ज़िहि व नफ़्ख़िहि व नफ़्सिहि। किसी खातून का सवाल था कि भाई वरासत में से हिस्सा नहीं दे रहे, उसके लिए कोई वजीफ़ा बता दीजिए। वरासत में से भाइयों से हिस्सा लेना, उसके लिए वजीफ़े से ज़्यादा ये अल्लाह से दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला भाइयों के दिल के अंदर अपना खौफ डाल दे, अपना डर डाल दे कि वो दूसरों के हकूक़ जो उनको अदा करने चाहिए थे वो नहीं अदा कर रहे और उनके हक़ पर अपना कब्ज़ा करके अपनी ज़िंदगी को बसर कर रहे हैं। एक बात को अच्छी तरह ज़हन नशीन कर लीजिए कि दुनिया की ज़िंदगी के अंदर हर इंसान पर कुछ फ़राइज़ आयद होते हैं और हर इंसान के कुछ हक़ होते हैं। बाज़ रिश्तों में हर एक का हक़ दूसरे का फ़र्ज़ कहलाता है। मिसाल के तौर पे वालिदैन का ये हक़ है कि उनकी औलाद उनकी खिदमत करे, उनके साथ बदअखलाक़ी बदतमीज़ी के साथ पेश ना आए, लेकिन औलाद का ये फ़र्ज़ होता है कि अपने वालिदैन की हर हालत में खिदमत करे। यानी एक का हक़ दूसरे का फ़र्ज़ कहलाता है। औलाद का हक़ है कि उसके वालिदैन उसकी जायज़ ज़रूरियात को पूरा करें, रिज़्क़ हलाल से उनकी परवरिश करें, ये औलाद का हक़ है। वालिदैन का ये फ़रीज़ा है कि वो अपने औलाद की जायज़ ज़रूरियात को रिज़्क़ हलाल से, मेहनत से, जो भी अल्लाह ने असबाब मुहैया किए हैं उसके मुताबिक उनकी ज़रूरियात को पूरा करे। एक का हक़ दूसरे का फ़र्ज़ कहलाता है। जब वालिदैन फ़ौत हो जाते हैं, वालिद जब फ़ौत हो जाता है तो उसका जितना भी तरका, जो भी माल पीछे बचता है, उसको औलाद और अगर उसकी बीवी ज़िंदा है तो उस बेवा के दरमियान तकसीम कर दिया जाता है। और ये दुनिया का किसी आम शख्स का बनाया हुआ कानून नहीं है, बल्कि ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मुकर्रर किया है। औलाद नहीं है तो दूसरे रिश्तेदार उसके अंदर हकदार होंगे। इसी तरह जब औलाद में बेटे और बेटियां मौजूद हैं तो उनका हक़ अल्लाह ने मुकर्रर किया है। इसी तरह अगर बेवा है तो उसका हक़ भी उसको दिया जाएगा। आम तौर पे हमारे मुआशरे में जब वालिद फ़ौत होता है तो उसका तरका जो पीछे बचता है, बेटियां अगर अपने घरों वाली हैं तो ज़ाहिरी बात है बेटों के पास आता है। बेटों को चाहिए कि अपने बाप का तरका जो शरीयत ने पैमाना मुकर्रर किया है उसके मुताबिक तकसीम कर दें। अगर वो तकसीम नहीं करते, बहनों को उनका हक़ नहीं देते, तो इसका मतलब है जो उनका हक़ बनता था उनको नहीं दिया, उनका हक़ अपने माल के अंदर शामिल कर रखा है, उससे अपनी ज़रूरियात पूरी कर रहे हैं, अपने औलाद की परवरिश कर रहे हैं। जब दूसरे का हक़ मार कर, गसब करके, उसको ना अदा करके वो अपने ज़ेरे दस्त या ज़ेरे साया उनको रखते हुए अपनी ज़रूरियात के मुताबिक उसको इस्तेमाल करते रहें, तो इसका मतलब है आप दूसरे का हक़ मार रहे हैं। ज़कात अल्लाह ने फ़र्ज़ की है, अगर आप साहिब हैसियत हैं, ज़कात नहीं देते तो इसका मतलब है आप गरीबों का हक़ मारे हैं। और वो माल जो अल्लाह के नाम का आपने निकालना था, आप पर फ़र्ज़ था, आपने नहीं अदा किया, इसका मतलब है वो आपके माल रिज़्क़ के अंदर शामिल हो चुका। जो आपकी बहनों का हक़ बनता है आपने उनको नहीं दिया, उनका माल आपने अपने रिज़्क़ में शामिल किया, आपका रिज़्क़ पाक नहीं रहा, आपके रिज़्क़ के अंदर मिलावट शामिल हो गई, आपने दूसरे बहन भाई का हक़ मारा हुआ है। मर्दों के ज़हन में, भाइयों के ज़हन में आम तौर पे ये बात होती है, हमारे इस मुआशरे की मैं बात करता चलूँ कि जी बहनों की शादी कर दी, जहेज़ के नाम पर हमने उनको तोहफ़े तोहफ़े दे दिए, जहेज़ दे दिया,
تو انہوں نے اپنا حق لے لیا، بات ختم ہو گئی. اب یہ مال جو ہے وہ بیٹوں کا ہے، بھائیوں کا ہے. جہیز دینے کا حکم اللہ سبحانہ ہوا تعالیٰ نے نہیں دیا کہ بڑھ چڑھ کر نمائش کرتے ہوئے آپ بڑھ چڑھ کر جہیز دو. ہاں، اپنی استطاعت کے مطابق آپ اپنی بچی کو، بہن کو گفٹ کر سکتے ہو، جو بھی دینا چاہو. لیکن جو جہیز کا کانسیپٹ ہمارے معاشرے کے اندر ہے، اس کا تصور کہیں بھی اسلام سے نہیں ملتا. یہ تو ہم اپنے ناک کی وجہ سے، اپنی عزت بنانے کے لیے معاشرے کے اندر کہ ہم نے اپنی بہن بیٹی کو بڑا مال دیا ہے، اس کے لیے ہم دیتے ہیں. یہ کوئی شریعت کا حکم نہیں ہے جس کو ہم پورا کرتے ہیں. لیکن جو شریعت کا حکم ہے وہ ہے کہ باپ کے ترکے میں سے بہن کو کیا دینا ہے، وہ جو بھی مقررہ پیمانہ شریعت نے بتایا ہے اس کے مطابق آپ اس کو دیں. اگر نہیں دیتے تو آپ کسی کا مال غصب کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، آپ اللہ کے بھی مجرم ہیں اور اس کے بھی مجرم ہیں. عام طور پہ یہ سوال اکثر خواتین آتی ہیں تو وہ کرتی ہیں کہ جی بھائیوں کے ساتھ ہم ناراضگی بھی نہیں چاہتی کہ بھائی ناراض ہو جائیں گے، عدالتوں میں بھی نہیں جانا چاہتے، لیکن ہمارا حق ہمیں نہیں دیتے، ہم بھوکی مار رہی ہیں، ہماری ضروریات نہیں پوری ہو رہی. اور وہ اپنا دین اسلام اسی لیے بڑا ہی پیارا دین ہے، اور ہر چیز میں اللہ نے حکمتیں رکھی ہیں کہ باپ کے مرنے کے بعد وہ جی ابھی نہیں دیتے، تھوڑے عرصے بعد دے دیں گے. بھئی تھوڑے عرصے بعد ان کا مال اپنے مال کے اندر شامل کر کے اپنے مال کو حرام کیوں کر رہے ہو؟ کسی کے مال کو غصب کر کے جب اپنی اولاد کی پرورش کرو گے تو وہ اولاد جو دوسروں کے غصب شدہ مال پر پروان چڑھے گی، وہ تمہارے لیے صدقہ جاریہ کل کیسے بنے گی؟ تم نمازیں پڑھتے ہو، اگر تمہارے مال کے اندر رزق حرام کا عنصر شامل ہو چکا ہے، تم بے شک نمازیں پڑھتے رہو، تمہاری نمازیں کیسے قبول ہوں گی؟ یہ کسی مولوی مفتی کی بات نہیں ہے، یہ محمد رسول اللہ کے فرامین ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کے. دین کو اپنی عقل، اپنی مرضی سے نہ سمجھنے کی کوشش کرو. یا شریعت وہ نہیں ہے جو انسان کی حسب طبیعت کے مطابق ہو. شریعت وہ ہے جو اللہ سبحانہ ہوا تعالیٰ نے آسمان سے نازل فرمائی. اللہ نے حکم دیا ہے کہ باپ کے مرنے کے بعد اس کے ترکے کو اس ریشو کے مطابق تقسیم کر دو. یہ بندہ کہے نہیں میں اپنا ابھی نہیں کرتا، کچھ عرصے بعد کر لوں گا، جتنا عرصہ ان کے مال تمہارے رزق میں شامل رہیں گے تمہارا رزق حرام کا ہے، وہ مصیبت کے اندر مبتلا ہیں، تم اللہ کے مجرم بن رہے ہو. سب سے پہلی بات تو بھائیوں کو یہ چیز چاہیے کہ اگر وہ اللہ کو اپنے سے ناراض ہونے سے روکنا چاہتے ہیں، خود اللہ کے ساتھ اپنے تعلق کو درست رکھنا چاہتے ہیں، تو سب سے پہلے جس کا جو حق ہے وہ اس کو لوٹائیں. بنی اسرائیل کی طرح ہم نے ہیلے بہانے بہت سے تراش رکھے ہیں کہ ہم اس طرح کر لیں گے تو ہمارے اوپر بوجھ نہیں آئے گا، اس طرح کر لیں گے تو ہمارے اوپر بوجھ نہیں آئے گا. یہ طریقہ اللہ کے رسول کا طریقہ نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم کا. ہاں، وظیفہ پوچھا ہے میری بہن، دعا کرو اللہ سے، نماز پڑھو 5 وقت کی، پڑھنے کے بعد سب سے پہلے اپنے بھائیوں کے حق میں اللہ سے دعا کرو، اللہ ان کو ہدایت عطا فرمائے، اللہ ان کو غاصب نہ بنائے بلکہ دوسروں کے حق لوٹانے کی توفیق عطا فرمائے. فجر سے پہلے اٹھو، نفل پڑھو، اور اللہ کی توفیق سے اس وقت دعا مانگنے کی کوشش کرو کہ جس وقت اللہ سبحانہ ہوا تعالی دعاؤں کو قبول فرما رہا ہوتا ہے. ہاتھ اٹھا کے اپنے اللہ سے دعا مانگو. دعا مانگنے سے پہلے سورہ فاتحہ پڑھو، سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد درود ابراہیمی پڑھو، اور اس کے بعد انتہائی خشوع اور خضوع سے اللہ سے دعا مانگو اللہ تعالیٰ ان کو بھی ہدایت عطا فرمائے، تاکہ ان کی آخرت جو ہے، جو وہ اپنے ہاتھوں سے اپنی آخرت کو خراب کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی آخرت کو خراب ہونے سے بچائے. اور جس کا جو حق بنتا ہے اللہ تعالیٰ ان کو توفیق عطا فرمائے کہ ان کا حق ان کو لوٹا سکیں. اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت عطا فرمائے اور
قرآن و سنت کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔